अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं रियलिटी नाउ। मैं हूं अली सरवर। सबसे पहले लाखों करोड़ों और बहुत दुरूद सलाम हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर। बहुत सारी खबरें आगाज़ करूं अगर मैं यहाँ से कि जनाब वज़ीर ममलिकत पर हमला, किस वज़ीर ममलिकत पर हमला हुआ है वो भी बात करते हैं। और जनाब हम बात करेंगे अवामी गवर्नर कामरान खान रसूली साहब के हवाले से भी। उन्होंने एक बार फिर शदीद तनकीद की है आफाक अहमद साहब पर, वो भी आपके सामने रखेंगे। और एमकेएम के एक सीनियर रहनुमा हैं जो मेंबर नेशनल असम्बली भी बारहा रहे और आजकल वो कहाँ हैं वो बताते हैं हम आपको। एमकेएम में ही हैं, मतलब एमकेएम नहीं छोड़ी, अब भी बड़ी अहम पोजीशन पर हैं। उन्होंने बानी मुत्तहदा के हवाले से क्या कहा है, ये बड़ी अहम सिचुएशन, और मैं बताऊंगा आपको कि खबर क्या है। मतलब ये कोई निजी महफिलों की खबर नहीं दे रहा मैं आपको, फिर तो कहानी लंबी हो जाती है ना। निजी महफिलों की तो खैर हम देते भी नहीं खबरें, लेकिन जो इंटरव्यूज़ वो लोग देते हैं और जो जो कुछ वो कह रहे होते हैं वो हम आप तक पहुंचाते हैं। कुछ चीज़ें आप तक नहीं पहुंची होती तो वो इस हमारे ज़रिए से पहुंच जाती हैं, लेकिन जाहिर है जब मीडिया पर चीज़ें आ जाएँ तो फिर रुकती नहीं हैं। अब ये बड़ा अहम चीज़ है कि एमकेएम पाकिस्तान की मैं बात कर रहा हूँ, कुछ लोग क्यों बानी मुत्तहदा का बार बार जिक्र करते हैं, क्यों बार बार उनकी माफ़ी की बात करते हैं। देखिए कोई और कहे तो फिर बड़ी बातें होती हैं भाई, आप खुद ही घूम फिर कर जो है बानी मुत्तहदा के वाले से बात कर देते हैं। एक तरफ आप कहते हैं आपने उसको माइनस कर दिया है, छोड़ दिया है, सब कुछ है, फिर माफ़ी की तलाफ़ी की बातें क्यों होती हैं, ये भी बड़ी अहम चीज़ है। लेकिन चलें उसमें बताता हूँ हुआ क्या है। उससे पहले हम बात करते हैं कि कामरान रसूल साहब ने, अब चलिए बल्कि उससे पहले वज़ीर ममलिकत की बात मैं कर लूँ। खबरें बहुत सारी होती हैं। एक अमीर ज़ादे ने जिस तरह रैकेट से एक शख्स को गवर्नर हाउस के पास मारा पीटा, वो भी खबर है हमारे पास। अरमगान की खबर भी है, जिस तरह उसने फायरिंग की पुलिस पर। और डंपर गर्दी के हवाले से भी खबरें हैं। लेकिन चलें मैं बात करता हूँ पहले वज़ीर ममलिकत बराए मजहबी अमूर खीलदास कोहस्तानी। वो ठट्टा से आ रहे थे, उन्हीं गाड़ी पर जनाब पहले तो पथराव किया गया, अंडे मारे गए, फिर डंडों से हमला कर दिया। वज़ीर मौसूफ तो खैर थोड़ा से अच्छी किस्मत रही, बच गए, और लेकिन उनके कुछ लोग ज़ख्मी हुए हैं। इसकी तफसील भी मैं अगर आप कहते हैं तो आगे चल कर दे दूंगा। लेकिन ये सारा मसला जो है बज़ाहिर ये नज़र आ रहा है कि जिस तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, नून लीग, ये लोग जब सफ़र कर रहे हैं और ख़ास तौर पर कराची की बात, तो फिर इन पर जो हमले हो रहे हैं वो गम और गुस्से का इज़हार है। लोग कह रहे हैं कि जी वो जो किनाल्स का मसला है उस पर शायद उसकी वजह से ही सब कुछ हो रहा है, क्योंकि पीपल्स पार्टी के भी कुछ लोग हैं और सबको अपनी सिक्योरिटी मज़ीद बढ़ानी चाहिए, क्योंकि लोग बड़ा गम गुस्से का इज़हार कर रहे हैं इस बात पर। हालांकि बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने भी धमकी दी हुकूमत को कि किनाल्स का मंसूबा ख़त्म करें वरना हम अलग भी हो सकते हैं हुकूमत से। लेकिन खुल कर ज़ाहिर एक बात तो यही है कि जो नून लीग का उसके बाद मौक़िफ़ आया, हालांकि उसके बाद तो होना ही चाहिए था। नून लीग को कभी तारी हो जाती कि पीपल्स पार्टी वाले अगर हमारी हुकूमत छोड़ देंगे, हमारी हिमायत करना छोड़ देंगे, आइनी ओहदे जो लिए हैं वो छोड़ देंगे, तो हमारी हुकूमत चली जाएगी। लेकिन नून लीग की जानिब से हमने देखा कि कुछ रिएक्शन नहीं आया इतना जितना पीपल्स पार्टी को लगता था, या पीपल्स पार्टी को शायद ना भी लगता हो, आम आवाम को जो लगता था। अब वो क्यों सीरियस नहीं ले रहे इन तमाम बातों को, ये सोचने वाली बात है आपको और हमें भी। बात उसको किसी हद तक समझ में आ रही है, लेकिन चलें यहाँ पर हम छोड़ते हैं कि आप कमेंट करके बताइएगा कि सीरियस क्यों नहीं ले रही नून लीग पीपल्स पार्टी की इन धमकियों को। और अगर हुकूमत से अलग हो जाए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, हालांकि बड़े मौके हैं उनके पास, ये नहरों का मामला भी है, फिर अब बजट आने वाला है, मंजूर कराने के लिए भी पीपल्स पार्टी के वोटों की ज़रूरत होगी यकीनी तौर पर मुस्लिम लीग नून को। लेकिन उसके बावजूद भी कोई ख़ास हुआ नहीं है, वरना होता ना, धमकी देते हैं फ़ौरी तौर पर वज़ीर-ए-आज़म बुला लेते मुलाकात के लिए, फ़ौरी तौर पर ज़रदारी साहब से रब्ता होता है, ऐसा कुछ बहरहाल क्यों नहीं हो रहा। ये है खबर जो आप लोगों तक यकीनन पहुंची होगी। अच्छा, एमकेएम पर तनकीद कर रही है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, एमकेएम पीपल्स पार्टी पर तनकीद कर रही है। खालिद मुकुल सिद्दीकी साहब ने जो कुछ कहा उसका जवाब दिया। तर्जुमान जो है बिलावल हाउस के, वो फरमा रहे हैं कि जी एमकेएम जो है वो सुबह हुकूमत छोड़ने की धमकी देकर शाम में पुरानी तनख्वाह पर राज़ी हो जाती है। और आगे इस तरह की उन्होंने बात भी की, क्योंकि वो कह रहे हैं कि इससे पहले भी धमकी दी थी अमीनुल हक साहब, याद होगा आपको, बस अब तो गए जनाब, हुकूमत से लगता था निकल जाएंगे लेकिन नहीं निकले। अच्छा, एमकेएम अपनी सी कोशिश उनके लोग कर रहे हैं काम करने की, क्योंकि बल्दियात में तो वो है ही नहीं, हिस्सा नहीं लिया था, तो वो भी एक अलग कहानी है कि जमात इस्लामी और पीपल्स पार्टी जिनसे लोगों को तवक्को आती है वो क्या कर रहे हैं। इस पर मैं सोच रहा हूँ कि इंशाल्लाह कुछ व्लॉग्स में करूँगा और ऑन लोकेशन जाकर सोचता हूँ करूँ कि भाई शहर में एक के 9 टाउन एक के पास हैं, बाकी एक के पास हैं, वो कर क्या रहे हैं। और पीटीआई वालों के तो मैं क्या ही जनाब कहने, जिनके पास 2-3 टाउन हैं और वो तो
سوائے اس کے کہ ریاست پاکستان پر حملہ کرنے کے، ان کے خلاف باتیں کرنے کے علاوہ پی ٹی آئی والے کچھ نہیں کر رہے، یہ ہم جانتے ہیں۔ اور یہ وہ کر رہے ہیں، کوئی موقع ہاتھ سے جان نہیں دیتے، جو ملک کے خلاف کوئی سازش کرنے میں مصروف رہتے ہیں، سوچتے ہیں کوئی IMF وقت آ جائے، کوئی کسی ملک کا پریزیڈنٹ آ رہا ہو تو ان کو نہ آنے دیا جائے، ان کے یہ ساری چیزیں وہ کر رہے ہیں، ریکارڈ پر آ چکی ہیں تمام باتیں، آپ بھی جانتے ہیں PTI والوں کے حوالے سے۔ اچھا، اب میں بات کروں کامران ٹسوری صاحب کی۔ کامران ٹسوری صاحب حرد العزیز گورنر سندھ، اور انہوں نے ایک بار پھر آفاق احمد صاحب نے جب سے اعلان کیا کہ میں آ رہا ہوں اور 12 کو نکلوں گا، اس سے پہلے 6 اپریل کو انہوں نے کہا کہ دفتر کا افتتاح ہوگا سینٹرل میں، تو وہ بڑا ناگوار گزرا بہت سارے لوگوں کو، تو دفتر کا افتتاح ابھی تک نہیں کر سکے وہ، لیکن وہ کہہ رہے ہیں آفاق احمد صاحب کہ میں کروں گا۔ تو یہ ایک پریس کانفرنس کی، میڈیا سے گفتگو کی، جس میں کامران ٹسوری صاحب کے ساتھ ہی بیٹھے ہوئے تھے MQM پاکستان کے سربراہ، چیئرمین کہہ لیجیے، کنوینئر کہہ لیجیے، خالد محمود صدیقی صاحب، ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، اور یہاں کہا کامران ٹسوری صاحب نے کہ جناب یہاں تک ڈمپر جیسے واقعات پر بھی لوگوں نے سیاست کرنے کی کوشش کی، آفیسز کھولنے کی کوشش کی، لوگوں کو ورگلا کر سڑکوں پر لانے کی کوشش کی۔ یہ ظاہر کس کے بارے میں بات ہو رہی ہے؟ جی ہاں، ہر ایک کو اپنی حدود میں رہنا ہوگا، ایسا نہیں ہو سکتا کہ شہر پر آ کر حکمرانی کا شوق ہو آپ کو، ہم نہیں کرنے دیں گے، ہم ایسا نہیں کرنے دیں گے، خواب دیکھنا چھوڑ دیں۔ اس شہر ہمارا تھا، ہمارا رہے گا، اس شہر کو سیاست کی ضرورت نہیں ہے، اس کے لیے ہم ہی کافی ہیں، MQM ہی سیاست کے لیے کافی ہے، آپ لوگوں نے کچھ اور کرنا ہے تو کرتے بھی رہیں۔ نہ دفترم ظاہر انہوں نے بول دیا جناب کہ آپ جو ہے وہ لوگوں کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگانا چاہتے تھے اور ورغلا رہے تھے، آپ نے تو ڈمپر جیسے واقعات پر بھی لوگوں کو سیاست کرنے کی آپ نے کوشش کی، اپنے آفیسز اس بہانے کھولنے کی کوشش کی، اور پھر وہ آفس نہیں کھل سکا اب تک۔ اچھا، چھوٹی چھوٹی خبریں دے کر میں تفصیل میں اس لیے نہیں جاتا کہ پھر پورا ولاگ ایک ہی چیز پر ہو جائے گا۔ میں نے شروع میں آپ سے کہا کہ ایک انٹرویو دیا تھا، آپ جانتے ہیں رؤف صدیقی صاحب سینئر رہنما MQM پاکستان، انہوں نے بھی کہا تھا بانی متحدہ کی معافی اور تمام باتوں پر کھل کر بات کی تھی انہوں نے بھی۔ اب ایک اور رہنما جو بارہا ممبر نیشنل اسمبلی رہے، اب بھی بڑے اہم عہدے پر ہیں، اور اب اس وقت وہ ہے وہ ممبر اسمبلی بھی ہیں، سینئر رہنما MQM پاکستان کے، انہوں نے ایک انٹرویو دیا، اور اس انٹرویو میں جو انہوں نے باتیں کی وہ بڑی اہم۔ ایک تو آفاق احمد کا کیونکہ سلسلہ چل رہا ہے، بانی متحدہ میں آتا ہوں بعد میں، آفاق احمد صاحب کا کیونکہ ذکر چل رہا ہے تو انہیں کی کنٹینیوٹی میں بتاتا ہوں آگے۔ تو انہوں نے یہ کہا، یہ کامران ٹسوری نہیں، رہنما کی بات کر رہا ہوں، نام بھی بتا دیتا ہوں۔ انہوں نے کہا جی، ان سے سوال پوچھا گیا کہ جس شخص کو آپ کی جماعت گلی اور سڑک تک نکلنے نہیں دیتی تھی، آفاق احمد کی بات کر رہے ہیں، آج آپ کی لیڈرشپ کے فقدان کی وجہ سے وہ لوگوں کی آواز بن رہے ہیں۔ اس پر انہوں نے کہا کہ جناب 40 سال سے زیادہ ہو گئے کام کرتے ہوئے آفاق احمد کو، آج کیسے کھڑا ہو رہا ہے یہ شخص؟ پہلے بھی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ چلتا رہا، آج کیسے باہر نکل رہا ہے میں اور کہہ رہا ہے میں لیڈر ہوں؟ 40 سال آپ کچھ نہیں کر سکے، اب اچانک آپ مینج کر کے طے کر کے گرفتار ہوتے ہیں یہ سب، اور اس طرح میں گرفتار ہوں گا، اس طرح میں نکلوں گا، آپ کیسے لیڈر بن سکتے ہیں؟ اچھا، پھر ان سے سوال پوچھا گیا کہ جناب آج کیسے آپ مہاجروں کے لیڈر بن جائیں گے، یہ بھی کہا انہوں نے۔ اور پھر ان سے بہت ساری چیزیں سوال پوچھے گئے، ایک سوال یہ بھی ہوا، کیا آج بھی عوام بانی متحدہ کے ساتھ کھڑی ہے؟ تو یہ MQM کے رہنما، سینئر رہنما ہیں، جن کا میں نام بتاتا ہوں بھی آپ کو، جنہوں نے انٹرویو دیا ہے، انہوں نے کیا کہا؟ میں نے کہا نا، یہ خود ذکر لاتے ہیں ان کا، خود اس طرح کی باتیں کرتے ہیں اور پھر دوسروں کے بارے میں بات ہوتی۔ کیا آج بھی عوام بانی متحدہ کے ساتھ کھڑی ہے؟ اس سینئر رہنما نے، جو ممبر نیشنل اسمبلی میں رہے، آج کل ممبر صوبائی اسمبلی ہیں، پروونشل اسمبلی ہیں، سینئر رہنما MQM کے، انہوں نے کیا جواب دیا؟ انہوں نے کہا، میں یہ کہوں گا آج بھی لوگوں میں ان کا مینڈیٹ ہے، آج بھی لوگ ان کی طرف دیکھتے ہیں، اندازہ کریں جب ان کی طرف ہی لوگ دیکھ رہے ہیں، مینڈیٹ ہے، تو آپ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ آج بھی لوگ ان کا مینڈیٹ ہے، آج بھی لوگ ان کی طرف دیکھتے ہیں، لیکن ہم پاکستان میں رہتے ہیں، پاکستان میں مرنا چاہتے ہیں، آج بھی لوگ ان کی، اچھا، ان سے زیادہ لوگوں نے باتیں کی ہیں ملک کے بارے میں، ملک کے خلاف حملے کیے ہیں، یعنی PTI کی طرف اشارہ ہے۔ اور جن لوگوں نے پابندیاں لگائیں، یعنی بانی متحدہ پر جن لوگوں نے پابندیاں لگائیں، انہیں سوچنا چاہیے، انہیں سوچنا چاہیے آج چیزیں کہاں، یعنی کہ چیزیں کہاں تک جائیں گی۔ میں تو کہوں گا کہ پورے پاکستان میں بلا تفریق لوگوں کو معاف کیا جائے، کام کرنے کا موقع دیا جائے، اس طرح پاکستان ترقی کرے گا۔
اب یہ گفتگو فرمائی ہے وسیم صاحب نے، محمد وسیم صاحب سینئر رہنما MKM پاکستان کے، وہ کہہ رہے ہیں جی معافی دی جائے، ان کا مینڈیٹ بھی ہے، لوگ آج بھی ان کی طرف دیکھ رہے ہیں، اب رہ کیا جاتا ہے اگر ساری باتیں آپ خود تسلیم کر رہے ہیں۔ یہ انٹرویو دیا ہے انہوں نے ایک یوٹیوب چینل کو، اور اس میں یہ تمام باتیں انہوں نے کی ہیں، اور انہوں نے اس میں ہماری فوج کے حوالے سے کہا ہے، ان کی تعریف کی ہے، خاص طور پر دہشت گردی کی جنگ میں جس طرح ہمارے جوانوں کی شہادتیں دی ہیں اس پر انہوں نے تعریف بھی کی ہے، اور تعریف بنتی بھی ہے۔ اور اس کے علاوہ پاکستان پیپلز پارٹی پر انہوں نے تنقید کی ہے، آفاق احمد صاحب پر تنقید کی ہے، لیکن بانی متحدہ پر انہوں نے تنقید نہیں کی، بلکہ جو کچھ کہا میں نے آپ کے سامنے گوش و گزار کر دیا۔ تو بہت ساری ڈیٹیلز ہیں جو میں نے خبریں آج دی ہیں آپ کو ان کی، لیکن وہ پھر بات وہی ہو جائے گی، بلاک لمبا ہو جائے گا، آپ لوگ کہتے ہیں کہ لمبی کہانی آپ سنا دیتے ہیں، تو مختصر کر لیتے ہیں، یہیں تک رکھتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ جاتے جاتے آپ سے گزارش کافی دن کے بعد میں کر رہا ہوں، وہ یہ ہے کہ جناب اگر آپ کو ہمارا چینل پسند ہے، ہماری خبریں آپ سنتے ہیں دیکھتے ہیں، تو پلیز سبسکرائب ضرور کیجیے ہمارا چینل، اور بیل آئیکن پر ضرور پریس کر دیجیے تاکہ جو بھی نئی آنے والی ویڈیو ہوگی اس کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ مجھے دی اجازت، مولانا کی بات۔